किसी तरह में रहना चाहिए और जिसे समझना चाहिए। उन्होंने कहा कि आपको मेरे साथ इस बात पे क्यों बात करते हैं, मुझे पास इतना बहुत है और इतना काफी है कि मेरे आका ने फरमाया है। क्या फरमाया? कि वो है और वो लिख है, मुझे अब ज्यादा इसमें सीखने पढ़ने की जरूरत है। आप मेरे साथ इसमें आगे सवाल जवाब ना कीजिएगा कि मैंने वो नाम पाक ले लिया कि तू मेरा मुझे अपनी जान से ज्यादा अजीज है। अब यह तस्वीर ले जाते हैं। अब एक दिन है, एक रात आती है, अगर बदबुद्दीन कुमरा रहमतुल्लाह अलैह गुजर फरमा रहे हैं। आपको याद है ना मैं किस मौजू पर इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं कि पढ़ो जरूर पढ़ो, सीखो जरूर सीखो। हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम आप खुद फरमाते हैं कि मुअल्लिम बना के महबूस किया गया, इनकी अफादियत है बहुत, लेकिन कहां से सीखना है, कहां से पढ़ना है, कहां से मिलेगा, कहां से सीख सकते हैं, इसे इल्म है। और अगर कोई ऐसी जगह ना हो ना तो बस इतना बहुत है, जिम्मेदारी के साथ करो कि वफादार हो दादा पुख्ता जो अपने नबी पाक, अपने नबी पाक की मोहब्बत आपके अहकाम और फरमुदात की समझ सीखिया पढ़ जा समझिए, बस ये इंसान के लिए बहुत काफी है, बहुत काफी। मैंने पहले कहा था मेरे लोग मुझे अल्फाज को किसी बातें बताने की जाइएगा, इल्म रोशनी है, नूर है, मोमिन की मिराज है, इसको पढ़ना चाहिए सीखना चाहिए। लेकिन मैं इस हवाले से आज का सारे बड़े अजीब गरीब वहां पर वही बड़ी सोनी इमारत है, वजीफा भी देने बड़े जबरदस्त आवाजा भी कटने वाले पर बैठे जड़े पढ़ाते हैं, उधर से ताज लिखिया पखा भी कोई नहीं, इधर ना बच्चे भी दिया नहीं भाई। अगर टाट वाली जगह भी कोई असर ना हो ना तो पुत्र और कुछ ना सीख, बस एक चीज सीख कर आ इस चीज का अपना नबी पाक का वफादार रहना। मैंने जिम्मेदारी से बात की है, पूरी जिम्मेदारी के साथ बात की है। मुफ्ती साहब बड़े पढ़ लिखे तकदे ना काटे काटे पड़े, कोई ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ है तो कोई हार्वर्ड का पढ़े है तो मुल्क का हाल तक क्या है। मैं इस मौजू पर जाना नहीं चाहता, मैं अगले स्टेप की भी बात करना चाहता हूँ। तरबियत का है यह खानका ही निजाम, जिस हवाले से आपने आपने जिधर दिलों को दिलों की तब्दीली होती है और पढ़ने से बात तो समझना जरूरी होता है। उनसे पढ़कर कोई पढ़ा हुआ था अरबी को सावा करो रिजवान अल्लाह ताला अली मजमाई, वो तो दौर भी फसाद और बलावत का आला तरीन दौर है। वो जब सुनते आयत मुबारक तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आज क्या करते, हमें समझाइए हमें बताइए कि इसका माना क्या है। मेरे प्यारे दोस्त वक्त ही इजाजत देता मैं अपने बयान को समेटते हुए चलता हूं। हज़रत रहमतुल्लाह अलैह आप वुज़ू फरमा रहे, वुज़ू फरमाते फरमाते आप फरमाते हैं क्या वो जो किसान होता, फिर आप फरमाते हैं क्या वो जो तुझे किसान होता, तीसरी बार उच्ची आवाज निकाल क्यों नहीं हो कहना जो किसान ने किया थी जो गरीब हो चुका है। आज कहने लगा हजरत इधर मैं और आप है, तीसरा है कोई कि किसे आप फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि आज राजी का वक्त आखिर आया हुआ है।
شروع کر دیا اس کی وحدانیت کے بارے میں, یہ دلائل دے رہے ہیں, وہ آگے سے کچھ بات کرتا ہے, یہ دوسرا تیسرا, ان دونوں کی بحث چل رہی ہے, یہ اسے فرما رہے ہیں کہ میرا رب ہے اور ایک ہے, وہ آگے سے الٹی سیدھی باتیں کر رہا ہے اور میں راضی ہو کر رہا ہوں, چھوڑ ساری باتیں, چھوڑ دے سارے چکر, راضی سے کیا ہو کہ میں اس لیے کہتا ہوں وہ ہے اور ایک ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا, آپ فرماتے ہیں ادھر راضی کی زبان سے نکلا نا رسول اللہ, یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا اور بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ نام ایمان والوں میں طاقت بڑھتا ہے. کارسان صاحب کا خوبصورت بیان تھا اس پہ رائے میں خطاب کا, یہ نام طاقت بڑھتا ہے, اس نام سے قوت آ جاتی ہے, اس نام سے جب پیار کیا کرتے ہیں ہزاروں لوگ جس چیز کو نہیں کھینچ سکتے, چند لوگ اسے کھینچ کے کہاں سے کہاں بھر کر پاتے ہیں, یہ نام ایمان والوں کی طاقت ہے, یہ نام ایمان والوں کی روح ہے, یہ نام ایمان والوں کا ایمان ہے, یہ نام ایمان والوں کا دین ہے, اسی نام کا صدقہ سب کچھ ہے, اور ایمان والا تو یہ نام سن کے نعرہ تکبیر, ہم نے اپنے آقا کو خوش کرنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ میرے دیوانے بیٹھے ہیں, اور جب میرے رب کی بات ہوتی ہے ان کی زبان سے کیسے نکلتا ہے, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, ہم لوگ اپنے رب کو خوش کرتے ہیں, لیکن ہم سب کو پتا ہے جو کچھ ہے اس نام پاک کا کہ سچ گئی ہے, آپ حضرت بدین قرآن احمد اللہ علیہ فرماتے ہیں ادھر نازی کی زبان سے نکلا لو رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آگے اسے بات کرنے کی پوری مہلت ہی نہیں ملی, وہ آگے انہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی کہ آگے بات کرتے کہ رسول اللہ نے فرمایا, ادھر رسول اللہ نکلا ادھر شیطان بھاگا, اور جب کہا جائے ایمان والا رسول اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو رب کی طرف چمٹنے کے لیے, اور بے ایمان یہ نام سن کے بھاگتا ہے, یہ ہمیشہ سے ہمیشہ سے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایمان والا ایمان میں ہی موت دے زندہ رکھے, تو اپنے اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی اور پختہ محبت میں موت دے تو اسی محبت میں کل قیامت کے دن اٹھائے تو اسی محبت میں, میرے پیارے لاہور کے دوستوں رنگ لالو لاہور کے اپنے آنکھوں کو بھی اندر ہو کے آئے, جدھر دیکھو لبیک یا رسول اللہ, سچ کے یا رسول اللہ, ابسری یا رسول اللہ, ادرکنی یا رسول اللہ, اپنے آقا نام پاک کے نام پاک کو جس قدر ہو سکے جدھر ہو سکے جہاں بھی ہو سکے خوبصورتی کے ساتھ لکھے کہ یہ نام جب آ جاتا ہے تو بڑا خوبصورت رنگ ہو جاتا ہے, اور جدھر رہتے ہیں جہاں رہتے ہیں جس مقام پر ہیں آپ کی شناخت ہر ایک کو پتا ہونی چاہیے کہ میری شناخت کیا ہے, میری پہچان کیا ہے, میں ہوں کن کا, اور آپ کی زبان میں
الله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات يا إلهي وحب هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من الآيات والكرامات واوفقنا بالطاعات والعبادات يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والإسعاد والسرور ربنا واجعلنا من لدنك وليا ربنا واجعلنا من لدنك نصيرا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا حق لنا من أمرنا رشدا ربنا حق لنا من أمرنا رفقا ربنا حق لنا من أمرنا مرفقا آتنا ولياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا بوحد السياح لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العار أنت قوات وجهاننا من الطرقات السفلى والنيرة اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العار وحب من حبك وحب نبيك العار ولا تخجلنا من بابنا يا أكرم الخادمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارزقنا الجنة وغير إحسان يا كريم تیرے فضل تیرے کرم اور تیری عطا کردہ توفیق دے نال اے جو خوبصورت محفل سجائی گئی یا جتنی بھی محفل سجائیاں گئیں اے کریم اپنے آبی والے صلوات و سلام دے صدقے انہاں ساریاں کی اپنے حضور قبول فرما آمین اور اپنے آبی والے صلوات و سلام دے صدقے سجاون والے مقدر کی سجا دا آمین آن والے کی اپنی رحمتاں دے نال نواز آمین دین و دنیا وچ کامیابی عطا فرما آمین اے کریم اپنے کرم کی کسے کی محروم نہ کر فرما سب تے کرم فرما اپنی ساری مخلوق تے کرم فرما سب کا تعلق مدینہ پاک نال جوڑ دے سب کی مدینہ پاک دی حاضری نصیب اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت حادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا وارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب انت الوهاب انت الوهاب محمد النبي سيد الابرار وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ربنا يا كريم Thank you.